السلام علیکم ناظرین، یہ ہم نتھیا گلے آئے ہوئے ہیں کسی کام سے، تو یہ میں آپ کو تھوڑا سا ایک طریقہ واردات بتانا چاہ رہا ہوں آج، یہ ٹمبر مافیا کا۔ یہ دیکھیں، یہ ایک درخت یہاں پہ میری نظروں سے گزرا ہے، آپ بھی ذرا میں قریب جا کے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں، یہ بھی آپ بھی دیکھ لیں۔ اب اس درخت کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کاٹا بھی گیا ہے، زندہ درخت بیچارے کو، اور آدھے سے زیادہ اس کا تنہ کاٹنے کی کوشش کی ہے، ساتھ میں اس کو آگ بھی دی گئی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جلا ہوا ابھی آپ کو نظر آئے گا۔ یہ کوشش یہ ہے کہ کچھ عرصے بعد یہ درخت سوکھ جائے یا گر جائے، اور اسی طرح کے کئی درخت یہاں پہ ہم آپ کو دکھا سکتے ہیں۔ تو یہ جو متعلقہ لوگ ہیں انہیں اس کی کڑی نگرانی کرنی چاہیے، اور یہ ہم سب کا بھی فرض بنتا ہے، آپ کے بھی علم میں کوئی ایسی چیز آئے تو ضرور اس حوالے سے ویڈیو شیئر کیجیے گا۔